पाकिस्तान का सबसे बड़ा मेला PSL शुरू होने वाला है, लेकिन स्टेडियम तमाशाइयों से खाली होंगे। क्यों? इसलिए नहीं कि लोगों को क्रिकेट से मोहब्बत नहीं रही, बल्कि इसलिए कि मुल्क में एनर्जी इमरजेंसी नाफिज है। तो जब तक ये थोड़ा सा क्राइसिस चल रहा है, हो सकता है 10 दिन में ख़त्म हो जाए, हो सकता है 15 दिन में ख़त्म हो जाए, तो उस वक्त तक हम स्टेडियम में क्राउड को इजाज़त नहीं देंगे। बिजली बचाने के लिए फ्लड लाइट्स का इस्तेमाल महदूद है और शायकीन को स्टेडियम लाने वाली ट्रांसपोर्ट के लिए पेट्रोल मैसर नहीं। आज पाकिस्तान एक ऐसे मोड़ पर खड़ा है जहां खेल के मैदानों की रौनकें मशरिक़े वुस्ता में लगी आग की नजर हो रही हैं। क्या पाकिस्तान वाकई पेट्रोल और तवानाई के मुकम्मल खात्मे की तरफ बढ़ रहा है? मार्च 2026 का ये महीना पाकिस्तानियों के लिए खुशी के बजाय परेशानी की खबर लाया है। PSL 11 जिसका इंतजार करोड़ों शायकीन कर रहे थे, अब एक बिल्कुल मुख्तलिफ शक्ल में हो रहा है। हुकूमत ने तवानाई की बचत के तहत ये सख्त फैसला किया है कि PSL के मैचेस तमाशाइयों के बगैर यानी क्लोज्ड डोर खेले जाएंगे। PSL के तहत हुकूमत पुराने पंखे बदलकर बिजली बचाने की कोशिश तो कर रही है, लेकिन बहरान इतना बड़ा है कि स्टेडियम की बड़ी लाइट्स जलाने का बोझ अब ये ग्रिड बर्दाश्त नहीं कर सकता। शायकीन क्रिकेट जो हजारों रुपए के टिकट खरीदकर अपने हीरोज को देखना चाहते थे, आज अपने टीवी स्क्रीन के सामने भी लोड शेडिंग का सामना कर रहे हैं। लेकिन असल मसला सिर्फ पाकिस्तान के अंदर नहीं, बल्कि 7 समंदर पार मशरिक़े वुस्ता में छुपा है। मार्च 2026 में ईरान और इसराइल के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी ने आलमी तवानाई की सप्लाई चेन को हिलाकर रख दिया है। आपको ये जानकर हैरत होगी कि दुनिया का 20% तेल और LLG आबनाए हरमुज से गुजरता है। आज ये रास्ता अमली तौर पर बंद हो चुका है। पाकिस्तान जो अपनी तवानाई की जरूरियात के लिए 65% से जायद दरामदी ईंधन पर इन्हिसार करता है, इस वक्त सबसे ज्यादा निशाने पर है। पाकिस्तान के पास पेट्रोल और डीजल के ज़खायर सिर्फ 25 से 28 दिन के रह गए हैं। अगर मशरिक़े वुस्ता में जंग ना रुकी तो अगले 1 माह में पाकिस्तान की सड़कों पर ट्रैफिक थम सकती है। हुकूमत पाकिस्तान इस संगीन सूरत हाल से बेखबर नहीं है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क भर में 4 डे वर्क वीक, हफ्ते में 4 दिन काम और 50% अमले के लिए वर्क फ्रॉम होम का ऐलान कर दिया है। सरकारी गाड़ियों के पेट्रोल कोटे में 50% कटौती कर दी गई है। हुक्मरानों का कहना है कि ये जंगी बुनियादों पर किए गए इक़दाम हैं। यहाँ तक कि पाकिस्तान ने अपनी तवानाई की तरसील को महफूज बनाने के लिए ऑपरेशन मुहाफ़िजुल बहर शुरू किया है, ताकि समुद्री रास्तों से आने वाले तेल के जहाज़ों को सिक्योरिटी फराहम की जा सके। लेकिन सवाल यह है कि क्या ये इक़दामात काफ़ी हैं? एक तरफ हुकूमती बयानात हैं कि घबराने की ज़रूरत नहीं, स्टॉक काफ़ी है, तो दूसरी तरफ इंडस्ट्री की रिपोर्ट्स कुछ और ही कहानी सुना रही हैं। पेट्रोल पंप मालिकान की एसोसिएशन ने वजीर आजम को हंगामी खत लिखा है कि सप्लाई में ताअत्तुल आ रहा है। फाइनेंस मिनिस्टर मोहम्मद औरंगजेब का कहना है कि आलमी मार्केट में तेल की कीमत $120 फी बैरल से तजावुज कर रही है। अगर यही हाल रहा तो पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत 350 या 400 रुपए फी लीटर तक जा सकती है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला हमारा एनर्जी मिक्स है। हम बिजली बनाने के लिए महंगी LNG और कोयले पर इन्हिसार करते हैं। जब आलमी मार्केट में तेल $120 फी बैरल से ऊपर जाता है तो पाकिस्तान की बिजली की कीमत खुद ब खुद 60 या 70 रुपए फी यूनिट तक पहुंच जाती है। IPPs के साथ किए गए मुआहदे हमारे गले का फंदा बन चुके हैं। हम बिजली इस्तेमाल करें या ना करें, हमें अरबों रुपए कैपेसिटी पेमेंट की मद में देने पड़ते हैं। यही वजह है कि आज हुकूमत PSL जैसे इवेंट से आवाम को दूर रख रही है, ताकि पीक आवर्स में बिजली का बोझ कम किया जा सके। हुक्मरान आवाम से कुर्बानी मांग रहे हैं, लेकिन आवाम पूछ रहे हैं कि दहाइयों से हम एनर्जी सिक्योरिटी पर क्यों काम नहीं कर सके। हम आज भी क्यों सऊदी अरब, कुवैत और कतर के जहाज़ों के मुंतज़िर रहते हैं। इस तारीकी में अगर कोई उम्मीद की किरण है तो वो है सोलराइजेशन।
پاکستان میں عوامی سطح پر سولر پینلز کے استعمال میں اتنا اضافہ ہوا ہے کہ اس نے ملک کا درآمدی بل 12 ارب ڈالر تک کم کر دیا ہے۔ یہ ایک سائلنٹ ریولیوشن ہے جو پاکستانی عوام نے خود برپا کیا ہے۔ ساتھ ساتھ اس بحران میں پاکستان اب تیزی سے روس کی طرف دیکھ رہا ہے۔ روسی خام تیل سستا تو ہے لیکن ہماری ریفائنریاں اسے ریفائن کرنے کے لیے پوری طرح تیار نہیں ہیں۔ وسطی ایشیائی ریاستوں ترکمانستان، قازقستان سے گیس پائپ لائن TAPI اب بھی کاغذوں تک محدود ہے۔ چین کے ساتھ سی پیک کے تحت بننے والے انرجی پروجیکٹس کوئلے پر مبنی ہیں جو ماحول اور جیب دونوں پر بھاری ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم نے اپنے انڈے ایک ہی ٹوکری یعنی مشرق وسطیٰ میں رکھے تھے اور اب وہ ٹوکری آگ کی لپیٹ میں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر پاکستان آج LNG کے مہنگے معاہدوں کے بجائے مکمل طور پر شمسی اور ہوا کی توانائی پر منتقل ہو چکا ہوتا تو مشرق وسطیٰ کی جنگ سے ہمیں اتنا فرق نہ پڑتا۔ دوستو، صورتحال نازک ہے۔ پاکستان کا توانائی بحران صرف ٹیکنیکل نہیں بلکہ جیو پولیٹیکل بن چکا ہے، لیکن پاکستانیوں کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ایسا پہلی بار نہیں ہوا ہے کہ کوئی ملک ایسے بحران میں پھنسا۔ دوستو، پاکستان اس وقت جس مشکل سے گزر رہا ہے، تاریخ میں ایسی مثالیں موجود ہیں جب بڑی قومیں اس سے بھی بدتر حالات میں پھنس گئیں، لیکن فرق صرف فیصلے کا تھا۔ 1973 میں جب عرب ممالک نے مغرب کو تیل کی سپلائی روکی تو ہالینڈ اور ڈنمارک کی سڑکیں ویران ہو گئیں۔ پیٹرول اتنا مہنگا ہوا کہ لوگ گاڑیاں سڑکوں پر چھوڑ کر گھر چلے گئے، لیکن ان قوموں نے ہمت نہیں ہاری۔ انہوں نے اسے ایک موقع سمجھا اور اپنی پوری شہری زندگی کو سائیکلوں پر منتقل کر دیا۔ آج ایمسٹرڈیم دنیا کا بائسیکل کیپٹل ہے، صرف اس لیے کہ انہوں نے 50 سال پہلے تیل کے بحران کو اپنی عادت بدلنے کا ذریعہ بنایا۔ آج وہ پیٹرول کے محتاج نہیں رہے۔ فرانس، جس کے پاس اپنے تیل کے ذخائر نہ ہونے کے برابر تھے، 1970 کی دہائی میں اسی طرح لرز اٹھا تھا جیسے آج ہم لرز رہے ہیں، لیکن فرانسیسی حکمرانوں نے ایک جرأت مندانہ فیصلہ کیا جسے میسمر پلان کہا جاتا ہے۔ انہوں نے طے کیا کہ ہم تیل کی درآمد پر انحصار ختم کر دیں گے اور ایٹمی توانائی یعنی نیوکلیئر انرجی کی طرف جائیں گے۔ آج فرانس اپنی 70% سے زائد بجلی ایٹمی گھروں سے بناتا ہے اور یورپ کو بجلی برآمد کرتا ہے۔ انہوں نے بحران کو اپنی توانائی کی خود مختاری میں بدل دیا۔ دوسری عالمی جنگ میں تباہ ہونے والا جاپان، جس کے پاس قدرتی وسائل صفر ہیں، اس نے بچت کو اپنی ثقافت بنا لیا۔ جاپان نے ایسی ٹیکنالوجی ایجاد کی جو کم سے کم ایندھن میں زیادہ سے زیادہ کام کرتی ہے۔ آج جاپان کی گاڑیاں اور کارخانے دنیا میں سب سے کم ایندھن استعمال کرتے ہیں۔ انہوں نے ثابت کیا کہ بحران سے نکلنے کے لیے صرف تیل کا ہونا ضروری نہیں بلکہ عقل اور ٹیکنالوجی کا ہونا ضروری ہے۔ ان قوموں کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں۔ اگر ڈنمارک سائیکل اپنا سکتا ہے اور فرانس ایٹمی توانائی پر جا سکتا ہے تو پاکستان کیوں نہیں؟ ہمارے پاس تھر کا کوئلہ ہے جو سینکڑوں سال تک بجلی دے سکتا ہے۔ ہمارے پاس سندھ اور بلوچستان میں ہوا اور دھوپ کے لامحدود ذخائر ہیں۔ مسئلہ وسائل کا نہیں، مسئلہ ترجیحات کا ہے۔ اگر ہم نے آج PSL کے اسٹیڈیم خالی کر کے بھی سبق نہ سیکھا تو آنے والی نسلیں ہمیں معاف نہیں کریں گی۔ اگر ہم نے اس بحران سے نکلنا ہے تو ہمیں ایمرجنسی انرجی شفٹ کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں موجود تیل اور گیس کے بلاکس پر کام تیز کرنا ہوگا۔ حکومت کو ہر گھر کو آف گرڈ کرنے کے لیے مراعات دینی ہوگی۔ پیٹرول پر چلنے والی بائکس اور کاروں کو فوری طور پر الیکٹرک پر منتقل کرنا ہوگا۔ اگر ایران اسرائیل جنگ طویل ہوتی ہے تو پاکستان کو اپنی پوری معاشی حکمت عملی بدلنی پڑے گی۔ ہمیں لائف سٹائل بدلنا ہوگا۔ شادی ہالز کی جلدی بندش، مارکیٹوں کے اوقات کار اور ٹرانسپورٹ میں الیکٹرک گاڑیوں کا استعمال اب آپشن نہیں بلکہ مجبوری بن چکے ہیں۔ آج اسٹیڈیم خالی ہے، کل شاید سڑکیں بھی خالی ہوں، لیکن تاریخ گواہ ہے کہ بحران ہی قوموں کو راستہ دکھاتے ہیں۔ کیا ہم اس بحران کو اپنی توانائی کی خود مختاری یعنی انرجی انڈیپینڈنس میں بدل سکیں گے، یا پھر ہم اسی طرح عالمی قیمتوں اور جنگوں کے رحم و کرم پر رہیں گے؟
آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا PSL کو تماشائیوں کے بغیر کروانا درست فیصلہ ہے؟ اور کیا آپ کے علاقے میں بھی پیٹرول کی کمی محسوس کی جا رہی ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔